جب آپ روزہ رکھتے ہیں, روزہ رکھتے ہیں تو روزہ رکھنے کی دعا ہے انتہائی مختصر ہے, اور مختصر ہونے کے باوجود اس کی فضیلت جو امام موسیٰ کاظم سلام اللہ علیہ کی زبان مقدس سے اس کی فضیلت جو وارد ہوئی ہے وہ حیرت انگیز. اللہم لک صمت, اے اللہ میں نے تیرے لیے روزہ رکھا, وعلی رزقک افطرت, اور میں نے تیرے رزق پر افطار کیا, وعلیک توکلت, اور میرا بھروسہ صرف تیری ذات مقدس پر. اللہم لک صمت وعلی رزقک افطرت وعلیک توکلت, یہ لفظ, یہ تین جملے, یہ مختصر سی دعا ہے. مولا امام موسیٰ کاظم سلام اللہ علیہ فرماتے ہیں جو شخص یہ جملے دہرا کے افطار کرے, یہ دعا پڑھ کے افطار کرے, تو کائنات میں جتنے روزے دار ان سارے روزے داروں کے روزے کے برابر اس کو ثواب ملے گا, ان سارے روزے داروں کے روزے کے برابر اس کو ثواب ملے گا جو شخص یہ دعا پڑھ کے افطار کرے. تو میرے عزیز, یعنی بہانہ چاہیے پروردگار عالم کو, بہانہ چاہیے تقسیم رحمت کے لیے, ایک بہانہ ہے. تین جملے ہیں, ان کو دہرا کے افطار کرے تو پروردگار عالم کا یہ لطف و کرم کہ اس کو اتنی بڑی کرامت سے نوازے کہ ساری کائنات کے جتنے روزے دار ہیں ان کے روزوں کے برابر اس کو ثواب ملے گا. ایسا نہیں کہ ان کے روزے کا ثواب اس کو ملے گا, یعنی اتنا ثواب ملے گا ہر ایک کو, جتنے بھی پڑھ لیں گے ہر ایک کو, کائنات کے جتنے روزہ دار ہیں ان کا ثواب ملے گا جو بھی اس دعا کو پڑھ کے افطار کرے گا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.